یقیناً حضور علیہ السلام کا ذکر اہل ایمان کے لیے باعث تسکین ہے، جب کسی کے لبوں سے وہ اپنے آقا و مولا کا نام نامی اسم گرامی سنتے ہیں تو ان کے دلوں میں ایمان کی حرارت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ ایک ایسا دور آ گیا ہے کہ آج بحث کی جاتی ہے کہ ذکر رسول کرنا چاہیے یا کہ نہیں۔ بہت سارے دلائل ہیں جو علماء اپنے علمی انداز میں بیان کیا کرتے ہیں، لیکن میرے شیخ طریقت آپ اپنے میٹھے اور پیار بھرے لہجے میں فرمایا کرتے ہیں کہ پھولوں کا تذکرہ چل رہا ہو تو وہ بلبل کیسا جو دلیل مانگ رہا ہو، بات شمع کی چھڑی ہو اور پروانہ کہے کہ لکھا کہاں ہے، یار بات نبیوں کی نہیں نبیوں کے امام کی ہو رہی ہو تو وہ امتی کیسا جو دلیل مانگ رہا ہو۔ امتی کے لیے تو اس سے بڑی خوش بختی کی بات ہی کوئی نہیں کہ کسی کے لبوں پہ اس کے حضور کا نام آ جائے، اور پھر نام بھی اتنا میٹھا کہ ساری دنیا کے شہد نچوڑ دو، اتنا رس پیدا نہیں ہوتا جتنا ایک بار محمد کہنے سے پیدا ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، بگڑے بھی بنا دیتا ہے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ لوگ حضور کا نام بھی لیتے ہیں اور پھر پتہ نہیں کیسے عیب بھی نکال لیتے ہیں۔ یہ بات تو ایک دن کافروں نے بھی کہی، سر جوڑ کے بیٹھ کر کہنے لگے، یار بڑی عجیب بات ہے، ایک تو زبان سے محمد کہتے ہو اور پھر بعد میں عیب بھی نکالتے ہو، ایک بات کرو نا، دو باتیں اکٹھی جچتی نہیں ہیں۔ وہ اہل لغت تھے، حضور علیہ السلام کے نام کا معنی جانتے تھے۔ توجہ چاہوں گا، یار وہ تھے تو کافر لیکن میرے حضور کے نام کے معنی سے اتنی بات تو ان کی عقل میں بھی آ گئی کہ بات جچتی نہیں، بندہ محمد کہے اور پھر عیب بھی نکالے۔ کہنے لگے ایک بات کرو، یا تو محمد کہنا چھوڑ دو یا پھر عیب نکالنے چھوڑ دو۔ تو کہنے لگے کہ محمد کہنا تو نہیں چھوڑ سکتے، چونکہ وہ حضور کے نام کا معنی جانتے تھے۔ محمد کسے کہا جاتا ہے؟ الذی یحمد حمدن بعد حمدن کررتن بعد کررتن۔ محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی گئی ہو، کلمے ٹوٹ جائیں، سیاہیاں خشک ہو جائیں، زندگیاں ختم ہو جائیں، لیکن محمد وہ ہوتا ہے جس کی تعریف پھر بھی ختم نہ ہو، تعریف کی اپنی تعریف ختم ہو جائے لیکن محمد وہ ہوتا ہے جس کی تعریف پھر بھی ختم نہ ہو۔ اللہ اکبر۔ تو کہنے لگے ایک بات کرو، یا تو محمد کہنا چھوڑ دو یا پھر عیب نکالنے چھوڑ دو۔ کہنے لگے جب تم زبان سے محمد کہتے ہو تو تعریف تو خود کر لیتے ہو، تو جس کی تعریف کی ہو پھر اس کے اندر نقص تو نہیں نکالا جا سکتا۔ تو کہنے لگے کہ عیب نکالنے تو نہیں چھوڑ سکتے، چلو نام بدل لیتے۔ اب انہوں نے اپنے گمان میں حضور علیہ السلام کا نام بدل کر معاذ اللہ اپنے گمان میں مزمم نام رکھ لیا۔ مزمم اسے کہا جاتا ہے جس کی مذمت کی گئی ہو۔ اب وہ مزمم کہہ کر حضور علیہ السلام کو گالیاں دینے لگے۔ کسی صحابی رسول نے سنا تو دل ٹوٹ گیا، در حبیب پہ حاضر ہوئے اور آ کر عرض کی، حضور وہ آپ کو مزمم کہہ کر گالیاں دیتے ہیں۔ تو حضور میں کہ تم کیوں پریشان ہوتے ہو، یشتی مونا مزممن ویلعنون مزممن وانا محمدن۔ کہا وہ گالیاں دیتے ہوں گے تو کسی مزمم کو دیتے ہوں گے، برا بلا کہتے ہوں گے تو کسی مزمم کو کہتے ہوں گے، میرے رب نے تو مجھے محمد بنایا ہے اور محمد ہوتا ہی وہ ہے جس کی صرف تعریف کی جائے۔ اللہ نے اپنے محبوب کا نام ہی ایسا رکھا، کوئی تعریف نہیں بھی کرنا چاہتا، نام لے گا تو تعریف ہو جائے گی۔ تو یہ میری اور آپ کی خوش قسمتی ہے کہ اللہ نے ہمیں اپنے محبوب کا نام عطا کر دیا، اور صرف نام نہیں عطا کیا یار، محبوب ہی عطا کر دیا۔ محبوب تو کوئی کسی کو دیکھنے کے لیے نہیں دیتا، کتنا بڑا کرم ہوا کہ ہمیں محبوب ہی عطا کر دیا۔ اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں، اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں۔ یہ میرا اور آپ کا فخر ہے کہ گلیوں میں پھرنے والا کوئی آوارہ شخص ہمارا محبوب نہیں، یار ہمارا تو محبوب وہ ہے جو رب کا بھی محبوب ہے۔ فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے۔ یہ میرا اور آپ کا فخر ہے کہ حضور اسلام کی ذات ہم کو ملی۔